बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 2 मार्च का आगाज़ हो गया हफ्ते के दिन का। 3-4 अहम डेवलपमेंट्स पर बात करनी है, लेकिन सबसे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करनी है और वो ये है कि आप लोग पहले भी इमरान रियाज खान साहब के हवाले से बात कर रहे हैं, लेकिन और ज़्यादा बात करने की ज़रूरत है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि एक बार फिर वही सिलसिला शुरू हो गया इमरान भाई के हवाले से। पहले जिस तरह से उन्हें एक के बाद एक केस में गिरफ्तार किया गया था, बहुत दिनों तक, बहुत हफ्तों तक उनको ज़ेर हिरासत रखा गया, फिर दूसरी बार उनको अगवा किया गया, अब तीसरी बार वही सिलसिला शुरू हो गया है कि इमरान भाई को पहले एंटी करप्शन के केस में गिरफ्तार किया गया, जिसमें कोई बेज़ाब्तगी नहीं थी, कोई बेकादगी नहीं थी। इमरान रियाज खान साहब ने चैलेंज किया अदालत में खड़े होकर कि आएँ एंटी करप्शन हुकाम, डीजी एंटी करप्शन सुहेल जफर चट्टा और जो उनके पीछे जितने लोग हैं, ये मरीम नवाज, इनकी हुकूमत, कोई आके मुझसे बहस कर ले, मैं साबित करूंगा कि ये झूठे हैं, बददियानत हैं, गलत बयानी कर रहे हैं। लेकिन कोई इमरान भाई के सामने नहीं आया। फिर उनकी बेल नहीं होने दी जा रही थी। फिर मियां अली इशफाक साहब ने बड़ा वहाँ पे ज़बरदस्त दलाइल दिए, टफ टाइम दिया। उसके बाद बिलाखिर जज साहब की भी मेहरबानी कि उन्होंने एंटी करप्शन हुकाम को मजबूर किया रिकॉर्ड लाने पर, और उन्होंने इमरान भाई की जो है वो उनको ज़मानत पर रिहा करने का हुक्म दिया। लेकिन साथ ही इमरान भाई को एक और केस में जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया, बहुत पुराने केस में, जिस जो मतलब अब उनको याद आया है, साल 1.5 साल बाद उनको याद आया है कि इमरान रियाज खान साहब को इस केस में जो है वो गिरफ्तार किया जाना चाहिए था। तो ये सूरत हाल है। तो वही सिलसिला शुरू हो गया। बाकी आप अपडेट्स देख रहे होंगे जो इमरान भाई की मिसेज हैं उनके ट्विटर अकाउंट पर, जो इमरान भाई के भाई हैं उस्मान रियाज खान साहब, उनके ट्विटर अकाउंट पर, अवैस ताहिर साहब के अकाउंट के ऊपर, उस्मान गुज्जर साहब के अकाउंट के ऊपर, शाकिर महमूद अवान साहब के अकाउंट के ऊपर, जो हमारे दोस्त लाहौर में मौजूद हैं, जो वहाँ से फील्ड से रिपोर्टिंग कर रहे हैं, उनके ट्विटर अकाउंट्स पे आप देख रहे होंगे। लेकिन आपको इस पर बहुत ज़्यादा बात करने की ज़रूरत है। ट्विटर पर आवाज़ उठाइए, सोशल मीडिया पर आवाज़ उठाइए, बात कीजिए और एक्सपोज कीजिए। और इमरान भाई ने जिस तरह से खुद ये गुफ्तगू भी की, जिसमें उन्होंने कहा कि एक शहजादी आ गई हैं पंजाब में और उनकी वजह से ये सारा कुछ किया जा रहा है, क्योंकि एंटी करप्शन भी उनके घर का इदारा है और अब भी उन्हीं की मंशा के ऊपर, उन्हीं की ख्वाहिश के ऊपर इमरान भाई को जो है वो गिरफ्तार किया गया। देखिए, इन चीज़ों से कुछ नहीं बनना। मरीम नवाज साहिबा के पास मैंडेट जाली है, जो मर्जी कर लें ये जाली ही रहेगा। जिस हुकूमत की पैदावार ही नाजायज़ हो वो फिर कुछ भी करे वो जायज़ नहीं हो सकता। इस हुकूमत की पैदावार ही नाजायज़ है, इसका मैंडेट ही जाली है। ये फार्म 47 की हुकूमत है और फार्म 45 की हुकूमत जो है वो फार्म 45 का वज़ीर आला वैसे बोलता है जैसे जो अली अमीन गंडापुर साहब हैं वो बोले हैं। और आप एक चीज़ देखें कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं उनके हवाले से, KPK के हवाले से कहा जाता था कि PTI ख़त्म शुद, लेकिन देख लिया आपने कि PTI पहले से ज़्यादा सीटें लेकर और KPK में आ चुकी है। तो इसलिए ये रिक्वेस्ट करनी थी कि इमरान भाई के हवाले से ज़रूर बात करें। दूसरा जो बहुत अहम मामला है वो कल स्पीकर डिप्टी स्पीकर जो इंतखाब था, वो बहुत इंपॉर्टेंट मामला है, क्योंकि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का जो इंतखाब है वो खुफिया बैलेटिंग के जरिए होता है। तो नून लीग जो है वो बड़े बड़े दावे करती रही कि PTI के बहुत से लोग टूट चुके हैं, PTI के बहुत से लोग तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं और बहुत कोशिशें की गई, लोगों को ख़रीदने की कोशिश की गई, डराने की कोशिश की गई, लोगों को अगवा किया गया। मैं इफ़त सोमरो का जिक्र करना चाहूँगा कि उनसे मेरी मुलाकात हुई इमरान खान साहब के जो केसेस है जुमेरात वाले दिन। तो इफ़त सोमरो साहिबा आई हुई थी, जिनको अगवा किया गया था, उनको और उनके भाई को। तो इतनी उनकी तकलीफ दे कहानी है, इतनी उनकी तकलीफ दे कहानी है, इतनी तकलीफ दे कहानी है कि मतलब हम साफ़ी भी जो है वो जिस तरह डॉक्टर्स होते हैं ना, कि वो कहा जाता है कि डॉक्टर जो है वो ऑपरेट कर करके, ज़ाहिर है उन्होंने, अब एक डॉक्टर जो है वो ऑपरेट करता है तो वो ये तो नहीं हो सकता कि डॉक्टर मरीज़ को दुख और तकलीफ में देख के रोने लग जाए। तो इसी तरह से हमारा भी ये होता है कि हम जब रिपोर्ट कर रहे होते हैं तो कई लोग बड़ी तकलीफ में होते हैं, जब वो बयान कर रहे होते हैं, हमारे लिए वो एक खबर होती है, हम उसको खबर के तौर पे ट्रीट कर रहे होते हैं। लेकिन एक सहाफ़ी के तौर पे भी, एक रिपोर्टर के तौर पे भी इतनी चीज़ें इस मुल्क में देखने के बाद भी और रिपोर्ट करने के बाद भी मेरे लिए बड़ा तकलीफ दे था उनकी वो सारी बात सुनना, किस तरह से उनके भाई को उठाया गया। और ज़ाहिर है एक भाई जिसको 2 बार पहले हार्ट इशू हो चुका हो और उसका हार्ट इशू हो, तो एक बहन के लिए, और जिस बहन ने अपने भाई को अपने वालिद की डेथ के बाद जो है वो अपने भाई को जो है वो एक जो है वो बाप बन के पाला हो जिस बहन ने, और उस बहन के लिए ज़ाहिर है भाई सब कुछ है। तो जब वो भाई को तकलीफ में देखेगी और कहा जाएगा कि तुम्हारे भाई के साथ ये कर देंगे वो कर देंगे, तो उस बहन के पास क्या चारा था बजाय इसके अलावा जो उन्होंने बयान रिकॉर्ड करवाया। और सबसे ज़्यादा मतलब अफसोसनाक और शर्मनाक है जहांगीर तरीन साहब का किरदार, जिस तरह का उन्होंने किरदार अदा किया। तो ये सारी चीज़ें जो हैं की गई लोगों को तोड़ने के लिए बाद में भी, इलेक्शन के बाद भी। लेकिन बड़ी डेवलपमेंट ये है
کہ خفیہ بیلٹنگ میں بھی یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ عمران خان کے نام پر جیت کر آنے والے عمران خان کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں، اور یہ عمران خان کی فتح ہے، نون لیگ کی ناکامی ہے کہ نون لیگ نے بڑی کوشش کی کہ نون لیگ کسی طرح سے لوگوں کو توڑ لے۔ وسیم قادر کے علاوہ ایک بھی قومی اسمبلی کا رکن لوٹا نہیں بن سکا۔ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ پی ٹی آئی کے ووٹ انٹیکٹ ہیں، ایک بھی پی ٹی آئی کا قومی اسمبلی کا ممبر لوٹا نہیں بن سکا۔ یہ چھوٹی ڈیولپمنٹ نہیں ہے، یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ مجھے خود بڑا انتظار تھا کہ یہ جب خفیہ بیلٹنگ ہوگی تو اس میں ہم دیکھیں گے اس خفیہ بیلٹنگ میں کیا ہوتا ہے، کیا اندرون خانہ کوئی لوگ غداری کرتے ہیں، عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھومتے ہیں، عمران خان کے نام پر مینڈیٹ لے کر آ کے اور کسی اور کو ووٹ ڈال دیتے ہیں۔ یہ سارا کچھ دیکھنا تھا، لیکن یہ بڑا حیران کن ہے کہ عمران خان کے ساتھ ان کے اراکین اسمبلی سوائے وسیم قادر کے سب انٹیکٹ ہیں۔ اچھا، اس کی بہت ساری وجوہات ہیں۔ ظاہر ہے اس کی ایک وجہ تو یہی ہے کہ بہت سے لوگ جو ہیں اس پر اکثریت وہ نظریاتی لوگوں کی ہے، نظریاتی لوگوں کو ٹکٹ دیے گئے ہیں جو عمران خان کو نہیں چھوڑ کر جانے والے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ اگر ہم بات کریں کہ ان میں سے 5-7 اگر یہ سوچ بھی رہے تھے کہ ہم چھوڑ کر چلے جائیں، تو ان کو نظر آ رہا ہے کہ اس وقت عوام کے جذبات کیا ہیں، احساسات کیا ہیں۔ جو بھی پی ٹی آئی چھوڑ کر پی ٹی آئی کے ایم پی ایس گئے ہیں 5-6، وہ ابھی تک اپنے شہروں کو واپس نہیں گئے، وہ ابھی تک اپنے گھروں کو واپس نہیں گئے، ان کی فیملیز وہاں پر نہیں ہیں ان کے گھروں میں، یعنی وہ لوگوں کو فیس نہیں کر پا رہے کہ لوگ وہ نکلیں گے باہر، لوگ لوٹے لوٹے کے نعرے لگائیں گے، لوگ سوال کریں گے، لوگ اپنے مینڈیٹ کا جواب لیں گے، لوگ اپنے مینڈیٹ کا حساب لیں گے، تو وہ اور ان کی فیملیز غائب ہیں۔ وہ ظاہر ہے وہ جاتی عمرہ تو رہ سکتے ہیں لیکن وہ اپنے گھروں میں واپس نہیں جا سکتے۔ ظاہر ہے ایسا تو نہیں ہے، نہ یہ ہونا چاہیے کہ خدا نہ خواستہ کوئی قانون ہاتھ میں لے اور کوئی کسی کے ساتھ کوئی غیر قانونی حرکت کرے، لیکن یہ ضرور ہے کہ لوگ ان سے روک کے پوچھیں گے کہ جناب لوٹا صاحب، آپ نے ہمارے مینڈیٹ کا سودا کیسے کیا ہے؟ آپ ہوتے کون ہیں ہمارے ووٹ کا سودا کرنے والے؟ آپ نے غداری کی ہے، لوٹے لوٹے کے نعرے لگیں گے۔ اور پھر مریم نواز صاحبہ نے خود یہ سبق دے رکھا ہے، ان کے خطابات موجود ہیں، ان کے بیانات موجود ہیں کہ لوٹوں کی جگہ باتھ روم ہے اور ان لوٹوں کا گھراؤ کرو۔ تو مریم نواز صاحبہ نے تو خیر تشدد پر اکسایا تھا لوگوں کو کہ لوگ تشدد کریں، جو لوٹا ہو اس پہ تشدد کریں، مریم نواز صاحبہ نے اکسایا تھا لوگوں کو، لیکن یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں، اگر کسی نے اس کو ووٹ اس لیے دیا تھا کہ عمران خان تک وہ امانت پہنچے تو لوگ اس کو روک کر سوال تو کر سکتے ہیں، سوال کرنا تو لوگوں کا حق ہے، سوال تو کرنا چاہیے، لیکن قانون کسی صورت بھی ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے۔ پاکستان ان چیزوں کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ تو جب وہ بھائی کو تکلیف میں دیکھے گی اور کہا جائے گا کہ تمہارے بھائی کے ساتھ یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، تو اس بہن کے پاس کیا چارہ تھا بجائے اس کے علاوہ جو انہوں نے بیان ریکارڈ کروایا۔ اور سب سے زیادہ مطلب افسوسناک اور شرمناک ہے جہانگیر ترین صاحب کا کردار، جس طرح کا انہوں نے کردار ادا کیا۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں کی گئیں لوگوں کو توڑنے کے لیے، بعد میں بھی، الیکشن کے بعد بھی، لیکن بڑی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ خفیہ بیلٹنگ میں بھی یہ بات ثابت ہو گئی ہے کہ عمران خان کے نام پر جیت کر آنے والے عمران خان کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں، اور یہ عمران خان کی فتح ہے، نون لیگ کی ناکامی ہے کہ نون لیگ نے بڑی کوشش کی کہ نون لیگ کسی طرح سے لوگوں کو توڑ لے۔ وسیم قادر کے علاوہ ایک بھی قومی اسمبلی کا رکن لوٹا نہیں بن سکا۔ یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کہ پی ٹی آئی کے ووٹ انٹیکٹ ہیں، ایک بھی پی ٹی آئی کا قومی اسمبلی کا ممبر لوٹا نہیں بن سکا۔ یہ چھوٹی ڈیولپمنٹ نہیں ہے، یہ بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ مجھے خود بڑا انتظار تھا کہ یہ جب خفیہ بیلٹنگ ہوگی تو اس میں ہم دیکھیں گے اس خفیہ بیلٹنگ میں کیا ہوتا ہے، کیا اندرون خانہ کوئی لوگ غداری کرتے ہیں، عمران خان کی پیٹھ میں چھرا گھومتے ہیں، عمران خان کے نام پر مینڈیٹ لے کر آ کے اور کسی اور کو ووٹ ڈال دیتے ہیں۔ یہ سارا کچھ دیکھنا تھا، لیکن یہ بڑا حیران کن ہے کہ عمران خان کے ساتھ ان کے اراکین اسمبلی سوائے وسیم قادر کے سب انٹیکٹ ہیں۔ اچھا، اس کی بہت ساری وجوہات ہیں۔ ظاہر ہے اس کی ایک وجہ تو یہی ہے کہ بہت سے لوگ جو ہیں اس پر اکثریت وہ نظریاتی لوگوں کی ہے، نظریاتی لوگوں کو ٹکٹ دیے گئے ہیں جو عمران خان کو نہیں چھوڑ کر جانے والے۔ دوسری وجہ یہ ہے کہ اگر ہم بات کریں کہ ان میں سے 5-7 اگر یہ سوچ بھی رہے تھے کہ ہم چھوڑ کر چلے جائیں، تو ان کو نظر آ رہا ہے کہ اس وقت عوام کے جذبات کیا ہیں، احساسات کیا ہیں۔ جو بھی پی ٹی آئی چھوڑ کر پی ٹی آئی کے ایم پی ایس گئے ہیں 5-6، وہ ابھی تک اپنے شہروں کو واپس نہیں گئے، وہ ابھی تک اپنے گھروں کو واپس نہیں گئے، ان کی فیملیز وہاں پر نہیں ہیں ان کے گھروں میں، یعنی وہ لوگوں کو فیس نہیں کر پا رہے
کہ لوگ وہ نکلیں گے باہر، لوگ لوٹے لوٹے کے نعرے لگائیں گے، لوگ سوال کریں گے، لوگ اپنے مینڈیٹ کا جواب لیں گے، لوگ اپنے مینڈیٹ کا حساب لیں گے، تو وہ اور ان کی فیملیز غائب ہیں۔ وہ ظاہر ہے وہ جاتی عمرہ تو رہ سکتے ہیں لیکن وہ اپنے گھروں میں واپس نہیں جا سکتے۔ ظاہر ہے ایسا تو نہیں ہے، نہ یہ ہونا چاہیے کہ خدا نہ خواستہ کوئی قانون ہاتھ میں لے اور کوئی کسی کے ساتھ کوئی غیر قانونی حرکت کرے، لیکن یہ ضرور ہے کہ لوگ ان سے روک کے پوچھیں گے کہ جناب لوٹا صاحب، آپ نے ہمارے مینڈیٹ کا سودا کیسے کیا ہے؟ آپ ہوتے کون ہیں ہمارے ووٹ کا سودا کرنے والے؟ آپ نے غداری کی ہے۔ لوٹے لوٹے کے نعرے لگیں گے، اور پھر مریم نواز صاحبہ نے خود یہ سبق دے رکھا ہے، ان کے خطابات موجود ہیں، ان کے بیانات موجود ہیں کہ لوٹوں کی جگہ باتھ روم ہے اور ان لوٹوں کا گھراؤ کرو۔ تو مریم نواز صاحبہ نے تو خیر تشدد پر اکسایا تھا لوگوں کو کہ لوگ تشدد کریں، جو لوٹا ہو اس پہ تشدد کریں، مریم نواز صاحبہ نے اکسایا تھا لوگوں کو، لیکن یہ بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ ہاں اگر کسی نے اس کو ووٹ اس لیے دیا تھا کہ عمران خان تک وہ امانت پہنچے تو لوگ اس کو روک کر سوال تو کر سکتے ہیں، سوال کرنا تو لوگوں کا حق ہے، سوال تو کرنا چاہیے، لیکن قانون کسی صورت بھی ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے۔ پاکستان ان چیزوں کا متحمل نہیں ہو سکتا۔